أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وظیفوں اینڈ فیشل کے پیارے ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا ناظرین کرام، آج کے اس ویڈیو میں اس جو میں عمل آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ عمل ایک سورہ مبارک کا ایک عمل ہے. صرف ایک سورہ آپ نے پڑھنی ہے، گھر جو ہے وہ رزق سے دولت سے انشاءاللہ بھر جائے گا. یہ میں خود اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ یہ جو سورہ مبارکہ ہے اپنی عورتوں کو سکھاؤ. تو جو شخص اس سورہ مبارکہ کو مغرب کے بعد پڑھے گا، ایک مرتبہ صرف اس کو اپنا معمول بنا لے گا، تو اس گھر میں کبھی رزق کی تنگی نہیں ہوگی، دولت کی پریشانی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس گھر میں جو ہے وہ آپ خود دیکھیں گے کہ وہ گھر جو ہے وہ رزق اور دولت سے بھر جائے گا. یہ ایک ایسا عمل ہے، ایسی سورہ مبارکہ ہے. تو ویڈیو کو زیادہ لمبا نہ کرتے ہوئے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں، بیل آئکن کو لازمی پریس کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو یہ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں ویڈیو، تو ہمارا جو فیس بک کا پیج ہے وظیفہ آن لائن کا نیو پیج جو ہم نے بنایا ہے، لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہے، اب وہ لازمی فالو کریں. تو آپ نے یہ کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے اس یہ سورہ کون سی ہے؟ یہ سورہ ہے سورہ جو تو آپ نے جو ہے وہ جب آپ مغرب کی نماز ادا کر لیں، ٹھیک ہے، تو نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ جو ہے وہ صرف سورہ واقعہ پڑھنی ہے. سورہ واقعہ آپ نے پڑھنی ہے صرف ایک مرتبہ. آپ کس طرح کریں؟ اب جہاں پہ آپ نماز پڑھتے ہیں، ساتھ میں آپ جو ہے وہ قرآن پاک جو ہے وہ آپ کسی ریل میں رکھ لیں، اور جیسے ہی نماز سے فارغ ہوں اس کے بعد ایک مرتبہ جو ہے سورہ واقعہ پڑھ لیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں کے اندر اندر ہی اس گھر میں رزق کی دولت کی بارش ہوگی. آپ یقین کریں، اس وظیفے کا، اس عمل کو کے اوپر مجھے اتنا اعتماد ہے کہ میں جو ہے وہ قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ اس عمل کا آپ کو 100% جو ہے وہ رزلٹ ملے گا. میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے، اور جو چیز انہوں نے بتا دی ہے اس میں کوئی کسی قسم کا جو نہ تو شک شبہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ خود یہ عمل کر کے دیکھیں، آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. تو جیسے ہی مغرب کی نماز ادا کریں، مغرب کے بعد ایک مرتبہ جو ہے وہ یہ سورہ واقعہ لازمی پڑھیں. خاص طور پر جو ہے وہ خواتین جو ہیں گھر کی، وہ لازمی یہ عمل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ گھر جو ہے وہ گھر میں رزق کے ڈھیر لگ جائیں گے. ٹھیک ہے، یہ جو پریشانیاں ہیں رزق کے حوالے سے، تنگ دستی ہے، ٹھیک ہے، یہ جو ہے ختم ہو جائے گی. جو لوگ تنگ دستی کا رونا روتے ہیں، پر جو رزق دولت کا رونا روتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے. کہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ میں جو ہے وہ اپنا نام، جو خاص دعاؤں میں شامل کروانے کے لیے اپنا نام جو ہے وہ ضرور لکھے گا. ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ویڈیو میں نے آپ لگائی ہے، یہ ویڈیو بھی رزق کے حوالے سے بڑی ہی مجرب ویڈیو ہے، یہ بھی لازمی دیکھیے گا ایک بار. اس میں بھی آپ کو بہت جو ہے وہ مجرب وظیفہ بتایا گیا. تو وہ یہ ایک ویڈیو، یہ والی ویڈیو ہے وہ لازمی ایک بار دیکھیں. تو میں ملتا ہوں آپ سے کسی اور ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ.